जमात ثانی यावर भाई के घर मजलिस अज़न है, दिन 2 बजे का टाइम है। आप सबसे शिरकत की अपील है। 3 जमात ثانی शहादत जनाब सैयदा के हवाले से ताबूत है इसी इमाम बारगाह में, दिन 2 बजे का टाइम है। आप सबसे शिरकत की अपील है। और उसी दिन 10 बजे, मतलब 10 बजे मजलिस का टाइम है, 9 बजे का टाइम है हमका। रिसालपुर में शहादत जनाब सैयदा के हवाले से 3 जमात ثانی को ताबूत जनाब सैयदा की मजलिस है। आप सबसे शिरकत की अपील है। सलावत पढ़ लीजिए। इता का हुनर और है कौसर की अता, और इता का हुनर और है कौसर की अता। और अब जो खामोश बैठे हैं हाथों को दबा के, सर्दी का मौसम है, सर्दी को महसूस कर रहे हैं, वो ज़रा अपने आप को खोल लें। मजलिस सैयदा में बैठने का मज़ा आए। बहुत अरसे के बाद मजलिस में आके बैठे हैं, इसलिए इजी हो जाएंगे ताकि मजलिस का लुत्फ ले सकें। ईता का हुनर और है कौसर का हुनर, और मरियम की सना और है जहरा की सना, और मरियम की सना और है जहरा की सना, और खैबर का वो कर्रार ये ताहशर अलमदार। खैबर का वो कर्रार है ये ताहशर अलमदार। सरवर की दुआ और है जहरा की दुआ, और सरवर की दुआ और है जहरा की दुआ। और माँ से भी कहीं बढ़ गई बेटे की सखावत, माँ से भी कहीं बढ़ गई बेटे की सखावत। चादर से शिफा और है मट्टी से शिफा, और मांगत को भी सुल्तान बनाती है ये खैरात। जो यहाँ आ जाता है वो खाली नहीं जाता। याद है ना, जो भी यहाँ आता है आता तो खाली हाथ है, जाता खाली हाथ नहीं है। मांगत को भी सुल्तान बना देती है ये खैरात। हातिम की अता और है हैदर की अता, और बंदा वहाँ जाए तो खालिक यहाँ आए, बंदा वहाँ जाए तो खालिक यहाँ आए। सिदरा की फिजा और है करबल की फिजा, और सिदरा की फिजा और है करबल की फिजा। और ये मलकाए इमका के दांतों की चमक है, ये मलकाए इमका के दांतों की चमक है। सूरज की फिजा और है जहरा की ज़िया, सनाए कामिल है उस अल्लाह के लिए जिसने हम सबको इस फर्श अज़ा पर बैठने का शर्फ बख्शा। खुदा की कुदरत कामिल की हमदो सना है कि उसने वो समझ अता की कि अच्छाई और बुराई की तमीज़ कर सकें। सनाए कामिल के बाद दरूद सलाम है मोहम्मद और आले मोहम्मद के लिए, जिनको उसने लाइक दरूद बनाया है। मैंने आपके सामने कुरान की एक आया तिलावत की है। उस सूरा का नाम है सूरा क़द्र। बेदार होके बैठिएगा, अली वाला एक भी हो तो लाखों पे भारी होता है। यहाँ माशाल्लाह काफी मजमा है, बहुत ज्यादा मजमा होना भी जरूरी नहीं होता मजलिस के लिए, कम भी हो तो मजलिस तो हो जाती है ना। लेकिन बस अली वाला बेदार होना चाहिए। सोया हुआ अली वाला मजलिस में बैठा हो अच्छा तो नहीं है ना। अली वाला बेदार हो तो कद्र का माना समझ जाए। सूरह कद्र से 2 आयतें आपकी समातों को हदिया की है। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, हमने को नाजिल किया लैलतुल क़द्र में, हमने इसको रात में, कौन सी रात, जो लैलतुल क़द्र थी उसमें नाजिल किया। कनीज़ान जनाब सैयदा सबसे पहले
کہ آپ جس فرش پہ بیٹھی ہیں اس فرش پہ بیٹھنا کوئی عام بات نہیں ہے. آپ جن کی مجلس میں آئے ہیں وہ کوئی عام خاتون نہیں. آپ کو جب معلوم ہوا مجلس ہے، بلاوا آیا، تو یہ کوئی عام بلاوا نہیں تھا. اور آپ جانتی ہیں کہ کون کون لوگ آپ کے ساتھ مجلس میں شریک ہوتے ہیں کہ نہیں ہیں. یہ ایام فاطمیہ جو جا رہے ہیں، ان ایام فاطمیہ میں ایک بہت خاص بات ہے. ہر مجلس میں ہر کوئی جا سکتا ہے. بیدار ہو کے میری بات سنیے گا. ہر مجلس میں ہر بندہ، ہر خاتون، ہر بشر شرکت کر سکتا ہے. لیکن یہ جو ایام ہیں، ان ایام کا بلاوا کچھ خاص بلاوا ہوتا ہے. یہ ایام بہت خاص ایام ہیں. پورے سال کی جو مجالس ہیں، پورے سال کا فرش ازا ہے، وہ کائنات کے مختلف افراد مل کر کرتے ہیں. جیسے محرم کی مجالس ہیں تو خود جناب سیدہ اس کے انتظامات کرتی ہیں، سنبھالتی ہیں، توفیق عطا کرتی ہیں. ہر مجلس کا جتنا مینجمنٹ ہے وہ بی بی کے پاس ہوتا ہے، محرم اور سفر کا. اس کے علاوہ جس مولا کی مجلس ہے، جو ایام آئے ہیں، شہادت کے ایام، ولادت کے ایام جس امام سے منسوب ہے، وہی اس کے بندوبست کر رہے ہیں. خاص بات کہنے والی ہوں، اس لیے میں نے پورا بات کو آپ کے سامنے کھولا ہے اور پھر اس بات کو آپ تک پہنچانے لگی ہوں. یہ جو ایام فاطمیہ ہیں اور آپ آئے بیٹھے ہیں، آپ خاص مہمان ہیں. یہ جو ایام فاطمیہ ہیں، اس کی مینجمنٹ، اس کا بندوبست، اس کا رکھ رکھواوا، اس کے انتظامات خاص طور پر وقت کے امام کرتے ہیں. بات کو سمجھیے گا، وقت کے امام کرتے ہیں. ہر مجلس میں یعنی کہا ہر مجلس میں ہر بندہ جا سکتا ہے، لیکن یہ جو ایام جا رہے ہیں ان میں فقط وہی بندہ جاتا ہے جسے امام دعوت دیتے ہیں، جنہیں امام بلاوا بھیجتے ہیں. آپ کسی خاص بلاوے پہ یہاں بلائی گئی ہیں، ورنہ ہر بندہ فرش اعضائے سیدہ پر نہیں بیٹھتا ہے. یہ فرش اعضا عام مجلس کا فرش اعضا نہیں ہے. پھر سے کہہ دوں، محرم میں جتنی مجالس آپ نے کی ہیں، جتنی مجلسوں میں آپ آ کر بیٹھی ہیں، جتنے نوحے پڑے، جتنے نعرے لگائے، جتنے آپ روئی، جتنے آنسو گرے، جہاں سے چل کر آئی، چل کر گھر واپس گئی، قدم قدم پہ آپ نے اللہ سے اجر مانگا ہے. لیکن وہاں کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہو جاتی ہے. وہ گڑبڑ کبھی ریاکاری ذہن میں آ گئی، کبھی یہ آ گیا کہ میں نے اچھے کپڑے پہنے ہیں، لوگ دیکھیں گے. ہر بندہ تو ایک جیسا نہیں ہے. کبھی یہ ذہن میں آیا کہ میں نے آج اچھا لوحہ پڑھ لیا، میں نے آج اچھا قصیدہ پڑھ لیا، میں نے آج اچھا نعرہ لگا دیا، میں نے آج اچھی مجلس پڑھ لی، لوگ واہ واہ کریں گے. یہی ہوتا ہے نا اس بشریت میں، اس نظام میں، اس دنیا میں. یہی تو ہو رہا ہے نا کہ اپنی میں کے لیے سب کچھ کر لیا، لیکن ہر مجلس بھی قبولیت کے درجے تک نہیں پہنچتی ہے. ان مجلسوں میں سے اگر آپ کو معلوم ہو جائے اور آپ چاہتی ہیں معلوم ہو، آپ بی بی سے دعا کیا کریں، بی بی ہمیں بتا ہماری وہ مجلسوں میں سے کوئی ایک مجلس، اس کا کوئی ایک لمحہ، کوئی ایک سیکنڈ تو نے قبول کیا ہو ہمارا آنا. ہم اتنے مشکلوں سے، اتنے اپنے گھروں کے کاموں کو چھوڑ کر یہاں آتے ہیں. بی بی کوئی ایک مجلس، کوئی ایک نعرہ، کوئی ایک آنسو اگر آپ نے قبول کر لیا تو بی بی ہمیں بتائیے. بتاؤ کیسے؟ آپ یہاں آ کر بیٹھی ہیں تو وہ جو پچھلا آپ نے محرم اور سفر گزارا ہے نا، اس میں کوئی ایک سیکنڈ بی بی کو اتنا پسند آ گیا ہے کہ بی بی نے آپ کو اس فرش پہ بلا لیا. یعنی اس
मजलिस में बैठना शर्फ कबूलियत है उस मजलिस का जो आपने मुहर्रम और सफर में की है। अब आपको मालूम हुआ कि वहां की मजलिसें कबूल हो गई हैं। अब ये मजलिस जो आप आकर बैठी हैं, इसका कैसे पता चले कि आपका यहाँ आना बीवी ने कबूल किया या नहीं किया? सोचने का मकाम है ना, लम्हा फिक्रिया है ना। हम आते तो हैं, खर्चा करके आते हैं, पैसे लगाकर आते हैं, घर के काम छोड़कर आते हैं, बच्चों को छोड़कर आते हैं, बहुत सारे काम रुक जाते हैं, तो बीबी की मोहब्बत में आते हैं ना, अहले बैत की मोहब्बत में यहाँ आ रहे हैं। तो यहाँ आके हमारी मजलिस कबूल हुई या ना हुई? यहाँ आके हमने जो बैठे हैं, मजलिस सुनी है, आंसू बहाए हैं, इतनी एनर्जी सर्व हुई है, क्या हमें कबूलियत का शर्फ मिला या नहीं मिला? तो आपकी कबूलियत के लिए, इस मजलिस में बैठने के लिए फकत इस बात पे गौर किया कीजिए कि जब आपको मालूम हो जाए कि अगली मजलिस में बुलाया आया है और आप किसी रोकथाम के, आप किसी रुकावट के, आप किसी काम की वजह से ऐसा ना हो कि रुक जाएं, बगैर किसी रोकथाम के आप मजलिस में पहुंच जाएं, तो आप समझ लीजिए कि उस मजलिस की कबूलियत हो गई। ये अय्याम बहुत खास अय्याम है, बहुत खास अय्याम है। आगे खामनाई से किसी ने पूछा कि इन अय्याम की कोई फजीलत ऐसी है, मैं बहुत अच्छे मकाम पर लेके आना चाहती हूँ, फकत बहुत अरसे के बाद मजलिस हुई है तो मैं चाहती हूँ कि ये जो जहन है ये तरोताज़ा हो जाए ताकि मैं बात पहुँचाऊँ तो बात पहुँच जाए। अगर आप इन अय्याम की कुछ फजीलत बयान करेंगे? उन्होंने कहा मैं पूरे साल का रिस्क मजलिस जनाब सैयदा में बैठ के अल्लाह से लेता। सब नहीं पहुंचे, रिस्क फकत माल का रिस्क नहीं है, बेदार है, रिस्क फकत खाने वाला रिस्क नहीं है, रिस्क फकत माल का रिस्क नहीं, हम फकत उसी को रिस्क समझते हैं, यानी जो रोटी, जो सालन, जो खाने के लवाजमात हैं, हम उसको रिस्क समझते हैं, रिस्क फकत वो नहीं है। इन अय्याम की अहमियत को समझिए, ये बीबी के अय्याम हैं, इनमें एक एक लम्हा बहुत अहमियत का हामिल है और एक जिम्मेदारी हम सब माओं पर है कि इन अय्याम में जब हम मजलिस में आकर बैठ जाती हैं तो एक खास जिम्मेदारी हमारे ऊपर, ये मैं अपने समेत कह रही हूँ, हम माओं पर ये लागू होती है। जब हम मजलिस में आए तो इस मिंबर पर बैठ के बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो बयान नहीं किए जा सकते, जिनके नाम नहीं लिए जा सकते, लेकिन जब आप घर जाती हैं, आपके बच्चे आपके पास आते हैं और आपसे सवाल करते हैं, जो मजलिस सुनकर गए हैं। देखिए बच्चा अगर खेल भी रहा है ना तो उसकी तवज्जो बहुत ज्यादा, ये माएँ इस चीज का मुशाहिदा करती हैं, बच्चे कभी ना कभी आपको भूल जाता है लेकिन बच्चों के जहन में होती है बात, वो कभी ना कभी आपसे सवाल करते हैं कि अम्मा वो फलां ने मजलिस पढ़ी थी तो ये बात कही थी, इसका क्या मतलब है। यानी बच्चा जहनी तौर पर इधर ही है, लेकिन बच्चे की खासियत है ना, उसको बच्चा ही नहीं कहा जा सकता, जो उठकर बैठा जो खेल कूद ना करे वो बच्चा एक्टिव बच्चा नहीं होता। यानी यहाँ आती तो हम हैं, लेकिन जब हम घर जाती हैं बच्चा हमसे सवाल करता है, ना भी सवाल करे तो हमें खोल कर बताना है उन मामलात को, जो बच्चे समझदार हैं उनको जरूर बताएं। बीबी के जितने मसाइल हैं उनको खोल कर बताइए, बीबी के जितने कातिल हैं उनका खोल कर बताइए, बीबी पे जो जुल्म हुआ उसको खोल के बताइए, ताकि अगली नस्ल तक ये जुल्म जो है सीना पसीना मुंतकिल हो सके, वरना बहुत से लोगों ने इसको छुपा लिया है। ये हम पर हक है और इन अय्याम की अहमियत को समझते हुए आपके हजूर, आपके समातों को सूरह कद्र की 2 आयतों की तिलावत हदिया की है। लैलतुल कद्र में हमने इसको नाजिल किया है। कौन सी लैलतुल कद्र, कौन सी रात जिसमें इसको नाजिल किया है, ये कौन सी बीवी है जिसको
اس ایسا بنا دیا گیا ہے کہ آپ مجلس میں آ کر بیٹھ جاتی ہیں تو بیوی ایک ایک لمحے لمحے میں آپ کو اجر عطا کر رہی ہے، لمحے لمحے. فقط یہ نہ سمجھیے ہم نے نعرہ لگایا تو پھر ہمیں اجر ملے گا، نہیں، آپ فقط آ کر بیٹھ گئی ہیں تو آپ کو اجر کثیر عطا کیا جائے گا. ہم نے اس کو لیلۃ القدر میں نازل کیا. کون سی ایسی چیز ہے جو لیلۃ القدر میں نازل ہوئی؟ وما ادراک ما لیلۃ القدر. آپ کیا جانے لیلۃ القدر کیا ہے، لیلہ کیا ہے، قدر کیا ہے؟ اس رات کی سمجھ ہمیں نہیں ہے، اس قدر کی ہمیں سمجھ نہیں ہے. وہ قدر کون سی قدر ہے جسے رات میں نازل کیا گیا؟ وما ادراک. اس کا ادراک ہم نہیں کر سکتے. اس کی سمجھ میں کیسے سمجھ میں آئے؟ ہماری سمجھیں غلاظت سے بھری ہے. ہماری سمجھیں ایسی نہیں ہے کہ ہم قدر کو سمجھ سکیں، لیلۃ القدر کو سمجھ سکیں. تو آؤ بتاؤں، جو بھی جس کی زبان پر محمد الرسول اللہ آتا ہے، جو بھی اللہ کا رزق کھاتا ہے، جو بھی سورج کی ضیاء پاتا ہے، جو بھی چاند کی ٹھنڈک کو محسوس کرتا ہے، جو بھی بارش سے فیض پاتا ہے، جو بھی اپنی گود میں بچوں کو کھلاتا ہے، جو بھی اس ٹھنڈک کو محسوس کرتا ہے، جن کے پاس بیٹیوں کی نعمت ہے، جن کے پاس بیٹوں کی نعمت ہے، جن کو اللہ رزق حلال دے رہا ہے، بیدار ہو کے بیٹھیے گا، رزق حلال دیتا ہے، جن کو اللہ مال کثیر دیتا ہے، جو بھی اللہ کی نعمتوں کو پاتا ہے، ایک ایک نعمت پہ غور کرتے جائیے تو آپ کو لیلۃ القدر سمجھ میں آئے گی. اگر آپ کا ضمیر بیدار ہے، فاطمہ کو سمجھنے کے لیے، لیلۃ القدر کو سمجھنے کے لیے ضمیر کا باضمیر ہونا ضروری ہے، انسان کا غیرت مند ہونا ضروری ہے. جب غیرت آ جاتی ہے انسان کے اندر تو پھر قدر سمجھ میں آتی ہے. جب قدر سمجھ میں آتی ہے تو لیلۃ القدر سمجھ میں آتی ہے. جب یہ سمجھ میں آ جاتی ہے تو جو بھی محمد الرسول اللہ پڑھتا ہے، جس کے بھی زبان پر ہے محمد اللہ کے رسول ہے، فاطمہ اس کی سمجھ میں آتی ہے. جو بھی محمد الرسول اللہ پڑھ رہا ہے اس کی سمجھ میں فاطمہ آتی ہے. جو باضمیر ہے، جو باغیرت ہے، جس کے پاس غیرت ہے، جو غیرت مند ہے، اس کی سمجھ میں فاطمہ آتی ہے. فاطمہ ہے کیا؟ فاطمہ رسول کے دل کی ٹھنڈک ہے، فاطمہ رسول کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، فاطمہ رسول کا ٹکڑا ہے، فاطمہ علی کی ولایت میں کھڑی ہونے والی ہے، فاطمہ ماں کی عظیم درجے پر فائز ہے، فاطمہ اللہ کی کنیز ہے. پھر جملہ بدل دو، فاطمہ کون ہے؟ فاطمہ کون ہے؟ حسنین کی ماں فاطمہ ہے. اگر کسی کو سمجھ لیا جائے نا، کسی کو سمجھنا ہو، کسی خاتون کو پرکھنا ہو، کسی خاتون کا پتہ لگانا ہو کہ اس کی تربیت کیسی ہے، اس کا اٹھنا بیٹھنا کیسا ہے، اس کا بولنا کیسا ہے، اس کا انداز گفتگو کیا ہے، تو اس کے بچے کو دیکھا جاتا ہے نا. اگر بچہ سمجھدار تھوڑا ہو تو اس کو دیکھا جاتا ہے. بچے کی اٹھک بیٹھک سے سمجھدار لوگ ماں تک پہنچ جاتے ہیں کہ کس ماں کے بچے ہیں، تو یہ حسنین کی ماں ہے، یہ زینب کی ماں ہے. آؤ بتاؤ، اللہ کہہ رہا میں نے اسے لیلۃ القدر میں نازل کیا ہے. کون ہے یہ فاطمہ جس کے لیے اللہ اتنا انتظام کر رہا ہے؟ کون ہے یہ ہستی جس کے لیے اللہ اپنے بندے کو بلا رہا ہے؟ وہاں بلا کے اللہ عطا کرتا ہے. اللہ ادھر بھی تو بھیج سکتا تھا. اللہ نے کہا دیکھو یہ کوئی عام ہستی نہیں ہے، یہ 14 معصوموں میں سے عظیم ہستی ہے فاطمہ زہرا، کہ جس کو لینے کے لیے اللہ کا رسول وہاں تک گیا. کیا یہ عظمت کم ہے فاطمہ کی؟ سبحان اللہ. فاطمہ کی عظمت پر بلند تر صلوات. کیا یہ عظمت کم ہے فاطمہ کی
जिसको लेने के लिए रसूल वहां तक गए हैं। ए अल्लाह, तूने कुरान नाजिल किया कभी हाजिर में, कभी सफर में, कभी बिस्तर पर, कभी मिंबर पर, समझिएगा और जबानों को मुआतर कीजिएगा, अपनी अपनी जबानों को मारिफत फातिमा के लिए खोलिए, अल्लाह मारिफतों में इजाफा करे और बोलकर बताइए कि आप बीबी की मजलिस में बैठी हैं, आप बाज़मीर हैं और आप बेदार बैठी हैं बीबी की मजलिस में। कौन फातिमा? अल्लाह, तूने कुरान नाजिल किया, जगह जगह कुरान आता रहा, कभी मैदान में आ जाता था, कभी बाजार में आ जाता था। सब बेदार नहीं है, बेदार हो जाइए। मजलिस तो गर्म हो चुकी है ना, अब आप गर्मी में आ गए हैं तो मजलिस को मेराज पहुंचाइए। एक कुरान आता है कभी सफर में, कभी मैदान में, कभी हाजिर में, कभी मिंबर पर, कभी बिस्तर पर, कभी गार में, कभी कहा जहां रसूल होते वहां कुरान होते। बात को समझिएगा फिर बोलिएगा। जिन जिनको माँ ने मारिफत फातिमा अता की है, माँ ने, थोड़ी बात को समझिएगा, माँ ने पहुंचाई है ये फातिमा हम तक, माँ ने पहुंचाई है। तो पहले उन माओ को सलाम है ना जिन्होंने फातिमा की मोहब्बत हम तक पहुंचाई है। हमारे दिलों में फातिमा की मोहब्बत है, फातिमा की मारिफत है। ए अल्लाह, कुरान नाजिल होता रहा, कभी कहाँ जहाँ रसूल होते कुरान आ जाता। तो ये भी तूने कहा मैंने लैलतुल कद्र को नाजिल किया है, तो ऐसे ही नाजिल कर देता जैसे सूरा को नाजिल किया। पूरे कुरान में मुझे दिखाइए शान फातिमा पे कोई और सूरा आया हो। फकत 2 सूरे हैं ना कि फातिमा की शान पे ऐसे नाजिल हुए, दोबारा वो जुमला अल्लाह ने कुरान में इस्तेमाल नहीं किया। पूरे का पूरा कुरान कसीदा है ना, फातिमा ज़हरा का पूरा कुरान अहले बैत का कसीदा है। 2 सूरे ऐसे हैं कि जो बीबी की शान में आए हैं लेकिन दोबारा वो जुमले कुरान में नहीं आए हैं। वो जुमले ऐसे हैं अल्लाह ने दोबारा नहीं भेजे कुरान में, एक ही मर्तबा और बेमिसाल बनाकर भेजे हैं। कौन से? एक है इन्ना अतैना कल कौसर। इस पूरी आयत में, इस सूरा में 3 आयतें हैं, तीनों आयतों के जो लफ्ज हैं, जो जुमले हैं पूरे कुरान में दोबारा नहीं आए हैं, ऐसे बेमिसाल है। एक इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, इस सूरा के जो जुमले हैं वो कुरान में दोबारा नहीं आए हैं। पूरे कुरान में वो जो सूरे फातिमा के लिए खास आए हो, अल्लाह उनको दोबारा नहीं भेजता, ऐसी बेमिसाल बना देता है। जो यहाँ बेमिसाल हो उसको लेने के लिए रसूल वहां जाता है, वहां अल्लाह फातिमा अता करता है। तो फातिमा बेमिसाल क्यों ना हो? वो फातिमा बीबी ज़हरा से बुलंदतर सलावत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। जिसकी रज़ा है अजर रिसालत व फातिमा, बेशक जिसकी रज़ा अजर रिसालत व फातिमा, पलती है जिसके घर में इमामत व फातिमा, ताहिर हुई जिससे तहारत व फातिमा, जिस पर दूध पड़ती है अजमत व फातिमा। समझे कोई किस तरह उनके मकाम को, समझे कोई किस तरह उनके मकाम को, उठे हैं खुद रसूल खुदा एहतराम को। नारे हैदरी अजमत फातिमा पर बुलंदतर सलावत। इसकी अजमत क्या है? किसी को समझने के लिए कभी कभी किसी और की बात भी करनी पड़ती है। ऐसे ही है, किसी अजमत को जाहिर करना हो तो फिर किसी और की अजमत को सामने लाते हैं ताकि उसकी फजीलत, उसकी अजमत समझ में आए। फातिमा कौन है? कायनात में अकेली फातिमा है जहाँ जिसकी अजमत तक कोई नहीं पहुंच सकता। सबसे बेमिसाल, सबसे बड़ी अजमत वाली खातून। अभी आप खारान में से कोई उठे और उठ के कहे अल्लाह ने और बीवियां भी बनाई हैं जो बहुत बाअज़मत है, बहुत अज़मत वाली, उनमें जनाब हव्वा भी है। कोई खातून उठ के कह सकती है ना, हव्वा भी हैं, बहुत बाअज़मत हैं, बेशक
آپ کہیں سارا ہے، بے شک بہت عظمت ہے. آپ کہیں ہاجرہ ہے، بہت عظمت والی بیوی ہے. بات سمجھ گئے ہیں کچھ لوگ؟ سب کو لے کے چلنا ہے، ان کی بھی عظمت ہے، بہت باعظمت بیویاں ہیں. آپ کہیں گے ان بیویوں کی عظمت کہاں گئی؟ جب آپ کہہ رہے ہیں اکیلی فاطمہ، وہاں تک کسی کی عظمت پہنچ ہی نہیں سکتی. ان بیویوں میں ایک بیوی ہے مریم. سب کو بیدار ہونا ہے، مجلس میں بیٹھی ہے. مریم ایسی بیوی ہے جو کائنات میں بطول کا لقب پانے والی بیوی ہے، ایسی باعظمت بیوی. لیکن فاطمہ تو فاطمہ. میں نے کہا خاران سمجھئے، کنیزان جناب سیدہ سمجھئے، غور کیجئے. ان بیبیوں کی عظمتیں ہیں، اسی لیے تو ان کا ذکر کیا ہے. ان کو سمجھیں گے تو فاطمہ سمجھ میں آئے گی. بیدار ہو جائیے، اگر جملہ پہنچ گیا ہو تو. ان کو سمجھیں گے تو فاطمہ سمجھ میں آئے گی. حوا کو سمجھیں گے تو فاطمہ سمجھ میں آئے گی. ہاجرہ کو سمجھیں گے تو فاطمہ سمجھ میں آئے گی. سائرہ کو سمجھیں گے تو فاطمہ سمجھ میں آئے گی. مریم کو سمجھیں گے تو فاطمہ سمجھ میں آئے گی. کیسے کہ جب مریم دنیا میں آئی ہے تو وہ دور مریم کے انتظار کا دور نہیں تھا. اس وقت دور تھا کہ عیسیٰ کے انتظار میں دنیا تھی. یہودیت کا عروج تھا. لوگ مسیح کے انتظار میں تھے. کوئی آئے گا ہمیں ظلمتوں سے نکالے گا، مصیبتوں سے نکالے گا، پریشانیوں سے نکالے گا. یعنی لوگ مسیح کے انتظار میں تھے، مریم کے انتظار میں نہیں تھے. وہ دور ایسا دور تھا جس میں بیٹی عیب سمجھی جاتی تھی. بیٹی آتی تھی تو چہرہ سیاہ پڑ جاتا تھا. بیٹی والے باپ کو اچھا نہیں سمجھا جاتا تھا. وہ دور ایسا دور تھا جس میں مریم آئی اور بطول کا لقب پایا ہے. اور بطول کا لقب پانے کے بعد اللہ نے مسیح کو بھیجا ہے، پھر ظلمتوں سے نکالا ہے، پھر پریشانیوں سے نکالا ہے. آپ سوال کریں گی آپ نے کہہ جو دیا ہے، اب فاطمہ سے ان کا مقایسہ کیسے کر رہے ہیں؟ بتاؤں وہ مریم ہے جو بطول کا لقب پاتی ہے. گود میں بچہ آتا ہے، بچہ بول کر بتاتا ہے ماں نے روزہ رکھا ہے، ماں بطول ہے، ماں طاہرہ ہے، ماں پاکیزہ ہے. ماں بولتی نہیں ہے، اللہ کے حکم سے روزہ رکھا ہے. بچہ بول کر بتاتا ہے میں اللہ کا عبد ہوں، میں اللہ کا رسول ہوں، میں کتاب لے کر آیا ہوں. ابھی تک خاموش ہے. میں کتاب لے کر آیا ہوں، میں اللہ کا عبد ہوں، میری ماں روزے سے ہے، میں اللہ کا رسول ہوں، میں کتاب لے کر آیا ہوں. لوگ کچھ یقین کر لیتے ہیں، کچھ انگلی اٹھاتے ہیں. بتاؤ فاطمہ کون ہے؟ فاطمہ وہ ہے، یہ بطول مریم ہے جس پہ اوپر کچھ لوگوں نے کچھ کہا، کچھ کہا. اللہ نے سند دی بطول ہے. یہ فاطمہ ہے. فاطمہ اور مریم کا مقایسہ وہ مسیحا کی ماں ہے جس کے لیے لوگ انتظار میں تھے کہ کوئی آئے گا جو ظلمتوں سے نکالے گا، کوئی آئے گا جو پریشانیوں سے نکالے گا، جو آئے گا اور ہماری مدد کرے گا، ہمیں منزل تک پہنچائے گا. وہ مریم ہے، یہ فاطمہ ہے. فاطمہ کے لیے اللہ کے رسول نے زمین کو ہموار کیا. لوگوں کو بیٹیوں کی عظمتوں بتائی، لوگوں کو بتایا بیٹی کیا ہے، لوگوں کو بتایا عورت کیا ہے، لوگوں کو بتایا ماں کیا ہے، لوگوں کو بتایا بیوی کیا ہے، لوگوں کو بتایا بہنیں کیا ہے. جب زمین ہموار ہو گئی تو اللہ نے اس نبی کی گود میں فاطمہ زہرا کو اتار کے کہا اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ. ہم نے اس کو لیلۃ القدر میں نازل کیا. یہ فاطمہ ہے، یہ فاطمہ زہرا ہے، وہ مریم ہے. بتاؤں فاطمہ کون ہے؟ فاطمہ کی گود میں بچہ آتا ہے تو ماں اور فاطمہ کا بچہ دونوں سجدے میں گر جاتے. وہ مریم ہے جس کو اللہ نے وحی کی یہاں سے چلی جائیے فلاں درخت کے نیچے، یہ اللہ کا بیت ہے، یہ اللہ کا گھر ہے، یہ زچہ خانہ نہیں ہے. تھوڑا سا بیدار ہو جائیے جو ابھی بھی نہیں پہنچ پائی ہیں. آئیے مجلس کو معراج تک پہنچائیے کہ یہ بیت ہے اللہ کا، یہ گھر
ہے اللہ کا زچا خانہ نہیں ہے، فلاں درخت کے نیچے چلی جائیے، وہاں بچے کو پیدا کیجئے۔ ذوق محسوس کیا، اللہ سے کہا اللہ ذوق محسوس کر رہی ہوں، اللہ نے کہا اس درخت کو ہلائیے تازہ خرمے گریں گے، وہ ہے مریم۔ سبحان اللہ، وہ ہے مریم، بہت عظمتوں کی مالک، بہت بڑی خاتون، بتول بی بی، طاہرہ بی بی، پاکیزہ بی بی، ہماری عظمتیں قربان، ہماری کائنات کی ایک ایک فضیلت قربان جناب مریم کی عظمتوں پر۔ لیکن وہ مریم ہے جو شجر ہلاتی تھی تو ثمر گرتے تھے، یہ فاطمہ ہے بچہ گود میں آیا روزے سے ہے، بچہ اور ماں دونوں سجدے میں گر کے کہہ رہے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ زہرا کی عظمت پر بلندتر صلوات۔ اس کی عظمتوں پر کائنات کو قربان کر دوں، یہ فاطمہ زہرا ہے۔ بچہ گود میں آتا ہے تو اتنی پاک و طاہر بیوی ہے فاطمہ زہرا۔ اچھا وہ مریم ہے، مسیح کے انتظار میں لوگ تھے، لوگ دعائیں کرتے تھے اللہ مسیح کو بھیج، اللہ مسیح کو بھیج، اللہ مسیح کو بھیج جو ظلمتوں سے نکالے۔ جو میری خاران پیچھے بیٹھی ہیں وہ بھی مجلس میں آئی بیٹھی ہیں، وہ بھی مسیح کے انتظار میں ہے، کوئی مسیح آنے والا ہے۔ مریم اور فاطمہ کا مقایسہ ہے، وہ مریم ہے یہ فاطمہ ہے۔ لوگ کہتے تھے عیسیٰ آئے، اب بھی کوئی ہے، اب بھی کچھ گروہ ہیں، کچھ لوگ ہیں جو مسیح کے انتظار میں ہیں، جو دعا کر رہے ہیں اللہ مسیح کو بھیج، اللہ کوئی ایسا بھیج، اور جب آنے والا آئے گا۔ تھوڑا سا بیدار ہو جائیے، تھکی بیٹھی ہے آپ، زبانوں کو معطر کیجئے، تھکاوٹوں کو دور کیجئے، جملہ سماعت فرمائیے۔ مریم کا بیٹا بلندتر صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ مریم کا بیٹا دنیا میں آتا ہے کتاب لے کر، دنیا میں آیا، ماں پر جو لیبل لگا تھا اسے ہٹایا، بتول ماں ہے، اللہ کا رسول ہوں، کتاب لے کر آیا ہوں، وہ مریم کا بیٹا ہے۔ اچھا یہ فاطمہ زہرا، اس کے بیٹے کے لیے بھی کچھ لوگ دعائیں کر رہے ہیں، اس کے بیٹے کے لیے بھی کچھ لوگ دعا کر رہے ہیں اللہ کسی ایسی ہستی کو بھیج جو آج کی ظلمتوں سے ہمیں نکالے، جو آج کی پریشانیوں کو ختم کرے، جو ہمیں معاشرتی برائیوں سے بچا لے۔ اے اللہ کسی ایسے کو بھیج، تو جب آنے والا آئے گا۔ بات سمجھیے گا، فاطمہ زہرا کی عظمت کو بیان کرنے لگی، بہت بڑا جملہ ہے، اسی لیے آہستہ آہستہ بیان کر رہی ہوں تاکہ آپ کے ذہن ہموار ہو جائے۔ وہ مریم، یہ فاطمہ، اس کا بیٹا بھی آیا، وہ فاطمہ کا بیٹا بھی آئے گا، انشاءاللہ آئے گا، اور ہمیں ان روتی ہوئی آنکھوں کو، ان گناہگار آنکھوں کو، ان گناہگار چہروں کو، اس گناہگار وجود کو اپنے چہرہ زیبا کی زیارت کروائے گا۔ یہ جو آنے والا ہے جب آئے گا تو فاطمہ اور مریم سمجھ میں آئیں گی۔ مریم جس کا بیٹا مسیح ان کے ساتھ ہی زمین پر آئے گا، کیوں اللہ نے اٹھا لیا تھا نا، وہ بھی آئیں گے، یہ بھی آئیں گے، وہ مریم یا فاطمہ، اس کا بیٹا بھی آئے گا، اس کا بیٹا بھی آئے گا، اس کا ایک ہی بیٹا، اس کے 11 بیٹے، اس کا ایک ہی بیٹا جو مسیح ہے، اس کا پہلا بھی مسیح ہے حسن، اس کا دوسرا بھی بیٹا مسیح ہے جو مٹی سے شفا دیتا ہے۔ بات کو سمجھیے گا، اس کا بیٹا جو مٹی سے شفا دے رہا ہے، اس کا ایسا مسیح بیٹا ہے جو خود بیمار کہلواتا بیماروں کو شفا دیتا ہے۔ فاطمہ زہرا کون ہے؟ اس کا پھر بیٹا جو علم کا سمندر ہے، وہ لوگوں کو علم تقسیم کرتا ہے، اس کا ایک اور بیٹا ہے جو صادق کا لقب پاتا ہے، جھوٹے لوگوں میں بھی سخاوت کو تقسیم کر
اس کا ایک بیٹا ہے جو نقابت والا ہے، اس کا ایک بیٹا ہے جو لشکروں پہ بھاری ہے، وہ مریم یہ فاطمہ، بات کو سمجھئے گا آخری بہن تک، زبانوں کو معطر کیجئے گا، جملہ ضائع نہ ہونے پائے، وہ مریم یہ فاطمہ، اس کا ایک بیٹا، اس کے 11 بیٹے، 10واں بیٹا لشکروں پہ بھاری، 11واں بیٹا ایسا دنیا انتظار میں، فاطمہ کا بیٹا آئے گا، نماز پڑھائے گا، مریم کا بیٹا قدموں میں سر رکھ دے گا۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، حیدری، یا امام منتظر، یا امام منتظر، ہو ظہور رب بیاں، ہو ظہور رب بیاں، نعرہ حیدری، حیدری، امام امام کی عظمت کا باوجھ بلند صلوات۔ کچھ تعارف میری طرف سے کہ زہرا کا تعارف بھی زہرا ہی کرائے گی، زہرا کا تعارف بھی زہرا ہی کرائے گی، حرفوں کی گواہی میں توحید سمائے گی، انجیل کی مسجد میں قرآن کا کعبہ ہوں، سدرا میری چوکھٹ کی تہذیب بتائے گی، میں اپنی بھی تسبیح میں بس خود کو ہی پڑھتی ہوں۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ پہنچے ہو بات پر؟ کرنی خدا سے بات ہو تو خود سے ہی کرتی ہوں، کچھ ایسے میں خالق کی کچھ ایسے میں خالق کی صفتوں میں اترتی ہوں، تو دیکھ کر مجھ کو بھی پہچان نہ پائے گی۔ غائب کی بات ہو رہی ہے نا؟ میں نے تو ہی غائب میں وحدت کو مسکن دیکھا، میری ردا میں بھی میرے ہی چہرے کو نہ دیکھ ہی پائے گا، تہرے جلی میں جو بس چشم رسالت ہوں، عقلوں میں جو بس جائے، عقلوں میں جو بس جائے، وہ پھر زہرا نہ آئی ہے آئے گی، زہرا کا تعارف بھی زہرا ہی کرائے گی، حرفوں کی گواہی میں توحید سمائے گی۔ بی بی زہرا کی عظمت پر بلند تر صلوات۔ سلامت رہیں، آباد رہیں، خدا ہر بیماری کو دور کرے، خدا ہر پریشانی کو دور کرے، جو سیدہ کی حق میں، سیدہ کی معرفت میں بولتے ہیں۔ اب اسی پہ ایک جملہ کہہ دوں، فاطمہ زہرا کون ہے؟ فاطمہ جو اللہ کی توحید کا اقرار ہے، جو اللہ کی توحید کو مانتا ہے تو فاطمہ اقرار ہے اس توحید کا۔ کیسے؟ کائنات میں دو ایسی ہستیاں بے مثال ہیں جن کا کوئی بھی مثل نہیں ہے، کوئی بھی ہم پلہ نہیں ہے۔ ایک وہ ہستی ہے جو معبود ہے،
جس کے ساتھ کوئی اور معبود نہیں ہے، ایک وہی وہ ہے، اس کے ساتھ کوئی بھی اس کی مثل نہیں ہے، ایسا معبود ہے، کوئی اور بنانے والا نہیں ہے، کوئی اور خالق نہیں ہے۔ ایک اور ہستی بتاؤ جو اللہ کا آئینے کی شاعری کا ترجمہ ہے تھوڑا سا، کہ جو اللہ کی توحید کا اقرار کرواتی ہے، وہ معبود ہونے میں بے مثال ہے، یہ آپ جو ہونے میں بے مثال ہے، اور ایسی بے مثال ہے، وہ معبود ہے تو وہ خود کو اللہ کہلواتا ہے۔ فاطمہ ایسی بے مثال ہے جو خود کو بطول بھی کہلواتی ہے، طاہرہ بھی کہلواتی ہے۔ ایسی بے مثال بی بی کو فاطمہ کہا جاتا ہے، جس کو اگر سمجھنا ہے تو سب سے پہلے رسول کو سمجھنا پڑے گا، پھر علی کو سمجھنا پڑے گا، پھر فاطمہ سمجھ میں آئے گی۔ جناب سیدہ کی قدم سو، یہ ایام بہت سخت ایام ہے۔ جناب سیدہ کی محفل میں آنے والے، میں ایک بات کہتی چلوں، یہاں مائیں بھی بیٹھی ہیں، بیٹیاں بھی ہیں۔ بیٹیاں بہترین طریقے سے جانتی ہے کہ ان کے باپ ان سے کیسے شفقت کرتے ہیں۔ مائیں بہت بہتر جانتی ہیں کہ بچوں کا غم کیا ہوتا ہے۔ چند مصائب بی بی کی شہادت کے، فاطمہ کون ہے؟ اگر فاطمہ کی عظمتیں بہت ہیں تو مصائب بھی بہت ہیں۔ بی بی فرماتی ہے بابا آپ کے بعد مجھ پر ایسے مصائب پڑے ہیں، اگر دنوں پہ پڑھتے تو راتوں کی مانند سے آگ ہو جاتی۔ رونے والی ہو، امام وقت اس مجلس میں موجود ہیں، انشاءاللہ اللہ ہمارا پرسہ قبول فرمائے۔ فاطمہ جن کے بابا کا جنازہ ابھی اٹھا نہ تھا، بیٹی باپ کے جنازے کی زینت ہوا کرتی ہے نا، جن کے باپ سلامت ہیں ان کو خدا سلامتی عطا کرے، جن کے باپ اس دنیا سے چلے گئے ہیں مجھے معاف کر۔ بیٹی باپ کے جنازے کی وارث ہوتی ہے، رونق ہوتی ہے۔ جس کی بیٹی نہ ہونا تو کہتے باپ کا جنازہ سونا تھا، کوئی رونے والا نہیں تھا۔ جب رسول اس دنیا سے گئے نا تو کچھ ہی لوگ جنازے پہ بیٹھے تھے، اور ایک بیٹی تھی جو 3 دن انتظار کرتی رہی، لوگ آئیں گے میرے بابا کا جنازہ اٹھے گا۔ فاطمہ اکیلی روتی رہی، کوئی نہیں آیا۔ بابا کا جنازہ اٹھا، لوگ یتیمی کا پرسہ دینے کے لیے آئے۔ آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، بی بی اپنی معرفت عطا کریں۔ لوگ یتیمی کا پرسہ دینے کے لیے آئے، بابا کی قبر کی مٹی ابھی خشک نہ ہوئی تھی، دروازے پہ آواز لگی ابوالحسن کو باہر نکالو۔ اجرکم اللہ، سن کے رو لیجئے گا۔ یہ مصائب ایسے ہیں جن پہ کائنات روتی ہے، یہ مصائب ایسے ہیں جن پہ اللہ کا رسول روتا ہے۔ یہ مصائب کوئی معمولی مصائب نہیں ہے، دل کھول کے رو لینا۔ نہیں معلوم زندگی میں دوبارہ یہ ایام نصیب ہو یا نہ ہو، فاطمہ کا پرسہ رسول کو دینا، امام وقت کو دینا ہے، دل کھول کے دے لینا۔ ابھی قبر کی مٹی خشک نہ ہونے پائی تھی، ایک آواز لگی ابوالحسن کو باہر نکالو۔ بی بی دروازے پر آئی اور آ کے کہا ابوالحسن نہیں آئیں گے۔ کہا اگر نہیں آئیں گے تو ہم دروازے کو آگ لگا دیں۔ لکڑیاں جمع ہوئی، دھواں اٹھا، آگ کے شعلے نکلے۔ بی بی اس حالت میں ہے جس
ऐसा ही है ना, मामूली चीज से खातून डर जाती है ऐसी नाजुक हालत में। दरवाजे के पीछे फातिमा जहरा के पीछे दीवार थी, दरवाजा जला, लोगों ने दरवाजे को एड़ लगाए, दरवाजा गिरा, जलता हुआ दरवाजा था, दरवाजे में 2 कील थे, दोनों कील फातिमा ज़हरा के एक सीने में बेबस हुआ, एक ने पसलियां तोड़ दी। ये फातिमा ज़हरा दरवाजे के पीछे मोहसिन शहीद हो गए। आवाज लगाई या फिजा, फिजा मेरी मदद करो। ओए कुर्बान बेबी, बेबी कुर्बान तेरी अज़मतों पर, तेरे मसाए पे कुर्बान बेबी, ये दुनिया कुर्बान कर दो बेबी, तेरी उन टूटी हुई मछलियों पर। हाय वो मछलियाँ जब बीबी सांस लेती थी ना, तो ये मछलियाँ तो दुखती होगी। एक जुमला और कहूँ, बर्दाश्त कर पाएंगे। बीबी दरबार में अपने बाबा का हक लेने के लिए गई, जो बाबा ने उनको हिदिया किया था, तोहफा दिया था, अपना हक लेने के लिए दरबार में आए। आपने तसव्वुर किया, आपने बड़े आराम से सुन लिया, किसी ने हाय नहीं किया। फातिमा ज़हरा और दरबार, रसूल की बेटी और दरबार, हसनैन की माँ और दरबार। बीबी आई, कुछ लोग तख्त पर बैठे, गवाह पेश करो। बीबी ने गवाहों में एक ऐसी चीज पेश की जिसे सनद रसूल कहा जाता है। बहुत बड़े आलम दीन, मैं यहाँ मजलिस में पढ़ती, जुमला मेरी जान खाता है। मजलिस पढ़ रहे थे, उन्होंने कुछ कागज वसूल किए, समझिएगा मेरी बात को। कागजों को फाड़ दिया, फाड़ के उन्होंने जब उछाला, ऊपर से उतरे और एक एक टुकड़े को चुना। वापस आके का बात को समझिएगा, आप बीबी अपनी मारिफत अदा करे। आपको एक एक टुकड़े को उठाया, वापस मिंबर पर आए और कहा कितनी देर लगी? कितनी देर लगी टुकड़ों को चुनने में? लोगों ने कहा चंद सेकंड। कहा ये जो देर लगी, इतनी देर में फातिमा बूढ़ी हो गई थी, इतनी देर में सयाबान सफेद हो गए थे, कमर झुक गई थी। फातिमा ज़हरा 18 साल में ज़हीरा बन गई थी, इतनी देर में, जितनी देर में टुकड़े उठाए कुछ लोग कहते हैं कि रसूल की 40 दिन के बाद फातिमा ज़हरा इस दुनिया से गई। मान लिया जाए तो 8 रबीउल अव्वल तक है बीबी की शहादत का दिन। कुछ लोग कहते हैं, कुछ राफी कहते हैं 75 दिन के बाद, तो 13 जमादुल ऊला था। कुछ कहते हैं 95 दिन के बाद फातिमा ज़हरा इस दुनिया से गई, तो 3 जमादुल सानी था। जो भी मान लो, लेकिन अल्लाह के रसूल की बेटी जख्मी तो हुई, दरवाजा तो चला, मसाए तो देखी। बस एक जुमला और समाप्त कर लीजिए। खुदा आपका रोना कबूल फरमाए, इमाम वक्त आपका पुरसा कबूल फरमाए। मेरे लिए दुआ कीजिएगा, जो परेशान हाल है खुदा उनकी परेशानियों को दूर करे, खुदा पानी आन की तमाम परेशानियों को दूर करे, खुदा इनको सेहत सलामती अता करे।
ये फातिमा ज़हरा के मजलिस में बैठी जिनके दर से भी कोई खाली नहीं जाता, आप तो फिर फातिमा की सफ में बैठी है। बीवी से दुआ कीजिए, बीवी बेहतर जानने वाली है, तमाम मुश्किलात को आसान करने वाली फातिमा ज़हरा। बस एक जुमला सुन लीजिए, जितने दिन बीवी जख्मी रही ना, हसनैन से कहती थी जाओ नाना के रोजे पर माँ के लिए दुआ करो। आखिरी वक्त जब करीब आया ना, वसीयतें कर चुकी, बीबी ने बच्चों को नहलाया धुलाया, नहलाकर बच्चों को बीबी ने सर में कंघी की, बच्चों को कंघी करके कहा जाओ नाना की कब्र पे माँ के लिए दुआ करो। दोनों बच्चे अजरो तुम्हारा आखिरी जुमला है, समाज कीजिएगा, वक्त का इमाम आपकी आंखों के सामने है। ये छोटी छोटी बच्चियां मेरे सामने बैठी है और आप वहीं बैठी है। मुझे इंसाफ से बताना, अल्लाह आपको सेहत और सलामती अता करे, अल्लाह आपको जिंदगियां अता करे। माँ को मालूम हो जाए ना कि मेरा आखिरी वक्त है, माँ बच्चों को सीने से लगाती है और इतने बचपने में बच्चे यतीम हो रहे हैं, माँ से जुदा हो रहे हैं। फातिमा ज़हरा ने बच्चों को भेजा जाओ नाना की कब्र पे माँ के लिए दुआ करो। बच्चे आए, दोनों हाथ नाना की कब्र पे रखे, ये बच्चे लेट गए, नाना के कब्र को सीने से लगाया। नाना माँ जख्मी है, नाना माँ बीमार है, नाना हमारी माँ को शिफा दो, नाना हमारी माँ के लिए दुआ करो। कब्र रसूल से दो हाथ बाहर आए, हसनैन घर चले जाओ, माँ इस दुनिया से चली गई। और छोटे छोटे बच्चे रो रो के कहते होंगे अम्मा। अम्मा अम्मा बच्चे रोते होंगे ना, हसनैन रोते होंगे ना। बच्चे तो जानते हैं ना, माँ जब दुनिया से जाती है तो बच्चे रोते हैं, इल्तिजा करते हैं। मैं एक जुमला कह के मसाइब की मंजिल को खत्म कर, ये फातिमा ज़हरा के मसाइब है, अल्लाह कबूल फरमाए। जनाजा उठने लगा ना, जनाजा जब उठने लगा, हर कोई आया जनाजे को देखने के लिए। कलसूम आई, हसन आए। जब देखा गया कि ज़ैनब नहीं, मौला ने पूछा होगा ज़ैनब क्यों नहीं आई? बाबा से हया आती, बीबी माँ की ज़ियारत को आई, ज़ियारत की होगी। जनाजा उठने लगा, देखा कि हुसैन नहीं। बेटा माँ की ज़ियारत कर लो, बस आखिरी जुमला है, माँ की ज़ियारत कर लो। आप भी जानते जिनकी माँ इस दुनिया से चली गई, मुझे माफ करना, वो तो अपनी अपनी माँ की आखिरी विदा को जानती होगी ना। जिनकी माँ सलामत है, खुदा उनको सलामती अता करे, खुदा उनको जिंदगी अता करे। जिनकी माँ इस दुनिया से चली गई, खुदा उनको जवानी जनाब सैयदा में जगा दे। ये फातिमा ज़हरा का आखिरी विदा है। हुसैन आओ माँ का आखिरी विदा कर लो, आखिरी ज़ियारत कर लो। नहीं मैं तब तक नहीं आऊंगा, मेरी माँ फखरे मरियम है, मेरी माँ फखरे मरियम है, मैं फखरे ईसा हूँ। मरियम ने आखिरी वक्त में बुलाया था तो ईसा आए थे, मेरी माँ बुलाएगी तो मैं जाऊंगा। बात कफन टूट गए, दोनों हाथ निकले, मेरा वो बेटा जिसकी पसलियां टूट गए, मेरा करबला का गरीब बेटा, मेरा प्यासा बेटा। हुसैन माँ से अलविदा कर रहे, अजरो को अल्लाह, हुसैन विदा कर रहे थे। अल्लाह ने वही भेजी, आवाज़ें कुदरत आई, अली हुसैन को विदा करो, हसनैन को विदा करो। फरिश्तों ने इबादत छाड़ दी। वक्त के इमाम हमारे इस छोटे से कलीम से कुर्से को अपने दरबार इलाही में कबूल करना दीजिए। मेरे मौला मुझे नहीं मालूम, पढ़ने सुनने में मेरी खताएं हो गई है, ये मेरे मौला। जब वास्ता चाहता मासूम अलैहिस्सलाम का